अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अफला यतदब्बरून अल कुरान कोर्स के साथ शाज़िया मुज़म्मिल पढ़ रहे हैं हम जुमला ताम, ऐसा जुमला जिससे बात मुकम्मल समझ में आ जाती है। जुमला के जिसको हम जुमला भी कहते हैं और मुरक्कबे ताम भी। अच्छा जी, जुमले के तकरीबन या हम कह सकते हैं मुरक्कबे ताम के दो हिस्से होंगे। ठीक है, ऐसी बात जो मुकम्मल तौर पर समझ आ रही है उसके दो हिस्से होंगे। अगर तो जुमला इसम से शुरू हो रहा होगा तो जुमला इस्मिया होगा, अगर फ़ेल से शुरू हो रहा होगा तो जुमला फ़ेलिया होगा। जुमला इस्मिया के कवायद हमने पिछली दफा देखे थे कि मुब्तदा और खबर, यानी अगर जुमला इसम से शुरू हो रहा है तो जिस इसम से जुमला शुरू होगा उसको हम मुब्तदा बनाएंगे और आगे उसकी खबर दी जा रही होगी। यानी जुमला इस्मिया कम से कम दो हिस्सों के ऊपर मुश्तमिल होगा, मुब्तदा और खबर। इसके अलावा भी कुछ चीजें आ सकती हैं जुमले में जिसको हम मुताल्लिक के खबर कर सकते हैं या मुताल्लिक के बाज़ दफा फेल या फाइल के भी हो सकती हैं। अच्छा, हमने देखा था कि मुब्तदा के कवायद क्या हैं। जुमला इस्मिया में जब हम कवायद को देखते हैं तो मुब्तदा हमेशा हालत रफा में होगा और मारफा भी होगा आमतौर पर, जबकि खबर जो होगी वो हालत रफा में होने के साथ साथ नकरा होगी आमतौर पर। जिस अदद के हिसाब से जहां तक मुमकिन हो सकेगा मुब्तदा और खबर में मुताबिकत की जाएगी। इसके अलावा जुमला में जो भी कोई चीज एक्स्ट्रा होगी उसको हम खबर के मुताल्लिक कर देंगे। वो हालत नसब में होगी, लेकिन जब वो जुमले का हिस्सा बनेगी तो उसको हम हालत जर में ले आएंगे। ठीक है, हरफे जर की वजह से। यहाँ पे हमने काफी ज्यादा मिसालों के जरिए समझ लिया था कि मुब्तदा खबर दोनों मुफरिद भी हो सकते हैं और कोई मुरक्कब मुब्तदा भी बनकर आ सकता है, खबर भी बन के आ सकता है। यानी कि मुब्तदा कभी मुरक्कब भी हो सकता है और मुफरिद भी। इसी तरह खबर भी मुफरिद भी हो सकती है, मुरक्कब भी हो सकती है। ये हमने पिछली एक्सरसाइज में पढ़ लिया था। आज हम देखेंगे नई चीज हम क्या शुरू करने वाले हैं और नई चीज को हम समझने के लिए काफी ज्यादा तवज्जो की जरूरत होगी। इस नोट को देखिए, इस नोट में हमें बताया जा रहा है कि खबर अगर मौजूदुन मौजूदुन या मौजूदातुन पर मुश्तमिल हो तो उसे आम खबर समझकर हज़फ कर दिया जाता है। ऐसी सूरत में मुताल्लिक खबर को कायम मकाम खबर समझा जाता है। इस तरह अगर समझा जाएगा तो आपको बड़ी मुश्किल सी चीज लगेगी। मैं इसको आपको बहुत आसान करके बताती हूँ। हमारे रोजमर्रा इस्तेमाल की बहुत सारे जुमले ऐसे होते हैं जो कि हम बहुत सी मुख्तसिर बात करते हैं और बात करने वाले को समझ भी आ जाती है। मिसाल के तौर पे आपका बेटा या आपकी बेटी आपके पास आती है और आप कहते हैं कि मामा कपड़े कहाँ हैं, तो आप कहेंगे अलमारी में। दो लफ्ज बात को मुकम्मल कर देते हैं। ठीक है, और अगले इंसान को बात पूरी समझ भी आ जाती है। तो बाज मर्तबा ऐसा होता है कि मुब्तदा या खबर दोनों में से अगर हम देख रहे हैं कि खबर हज़फ हुई भी है यानी नजर नहीं आ रही, तो हम उसको कायम मुकाम खबर का दर्जा मुरक्कबे जारी को देते हैं। अभी हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ पे आपके सामने एक जुमला आया, असौमु ली, रोजा मेरे लिए है। यहाँ पे आपने देखा मौजूदुन, ब्रैकेट में एक लफ्ज आपको नजर आ रहा है, यानी यहाँ पर खबर मौजूद थी लेकिन खबर को हज़फ कर दिया गया क्योंकि खबर के बाद भी यानी खबर की गैर मौजूदगी में भी बात मुकम्मल तौर पर समझ आ रही है। रोजा मेरे लिए है। ठीक है, बात समझ आ रही है। तो अगर हम देखिए कि जो चीज हज़फ की गई है वो था पाया जाता, यानी मौजूद था। रोजा मेरे लिए पाया जाता है, गोया अगर हम कह दें कि रोजा मेरे लिए है, बात समझ आ रही है। लिहाजा बाज मर्तबा ऐसा होता है क्योंकि ये अरब की जुबान है और वो जितनी भी आसानी के साथ इसको बोलते हैं बिल्कुल उसी तरह हम भी आसानी से बोल लेते हैं, यानी मुख्तसिर बात करके मफहूम मुकम्मल ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम कहेंगे बाज मर्तबा खबर जो होगी वो अपनी असली शक्ल में मौजूद नहीं होगी और हरफे जर या मुरक्कबे जारी
اس کی جگہ پر قائم مقام خبر بن کر آئے گا کیونکہ وہ بات کو پوری طرح مکمل کر دے گا. الصوم روزہ لی میرے لیے ہے. دیکھیے بات مکمل ہے. اس کا مطلب ہے جو خبر موجود تھی وہ حذف کی گئی ہے، یعنی خبر کی غیر موجودگی میں مرکب جاری اس کی جگہ لے کر قائم مقام خبر بن جائے گا. اس کی مزید مثالیں دیکھتے ہیں. لعنت اللہ، اللہ کی لعنت. ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ مرکب اضافی بن کر آیا ہے. ٹھیک ہے، مرکب اضافی کا اعراب چونکہ مرفوع ہے لہٰذا یہ مبتدا بن سکتا ہے. مبتدا بنا مرکب اضافی. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں خبر موجودتن نہیں ہے. یہ موجودتن کیوں آیا؟ یہ اس لیے آیا کہ یہ مؤنث ہے. جو بھی خبر بتائی جا رہی ہے مؤنث چیز کے متعلق بتائی جا رہی ہے. علی الظالمین، ظالمین کے اوپر. اللہ کی لعنت ہے ظالمین پر یا ظلم کرنے والوں پر. بات مکمل سمجھ آ گئی؟ ظلم کرنے والوں پہ اللہ کی لعنت ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ موجودتن کا مطلب لیا جا رہا ہے کہ یہاں پہ خبر محذوف ہے. خبر کیا ہے؟ اللہ کی لعنت پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ کی لعنت پائی جاتی ہے کن کے اوپر؟ ظلم کرنے والوں کے اوپر. تو بعض مرتبہ خبر کی غیر موجودگی میں جو مرکب جاری ہوگا جار مجرور، وہ قائم مقام خبر کی جگہ لے گا. کیوں لے گا؟ کیونکہ بات کو مکمل کرے گا، سمجھا دے گا. تو یہاں پر اعلی الظالمین جو ہے مرکب جاری بن کر خبر بن گئی قائم مقام خبر. لہذا مبتدا اپنی قائم مقام خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. مزید دیکھتے ہیں. الحمد، سب تعریف، للہ، اللہ کے لیے ہے، ربی، جو رب ہے، العالمین، تمام جہانوں کا، سب جہانوں کا. اب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ خبر محذوف کیا ہے. جو خبر محذوف ہے وہ موجودن ہے، یعنی پائی جاتی ہے. یعنی ہر تعریف پائی جاتی ہے اللہ کے لیے جو سب جہانوں کا رب ہے یا سب جہانوں کے رب کے لیے. تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خبر کی غیر موجودگی میں بھی جملہ جو ہے وہ مکمل ہو رہا ہے. کیسے؟ ہر تعریف اللہ کے لیے ہے جو سب جہانوں کا رب ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ بات مکمل ہے. اس کا مطلب ہے قائم مقام خبر جو ہے وہ خبر کا جگہ لیتی ہے اس لیے کہ وہ بات کو پوری سمجھا دیتی ہے. دیکھیے جس طرح ہماری زبان ہے نا، تو ہم اپنی زبان میں بہت سارے ایسے الفاظ استعمال کر لیتے ہیں کہ بات کو مختصر سے کر کے پوری بات سمجھا دی جاتی ہے. آپ کا بچہ کچن میں آپ سے کھانا لینے کے لیے آتا ہے اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا بچہ کہتا ہے کہ کھانا کیا؟ آپ کہتے ہیں وہ رہا، وہ رہا. دو لفظوں میں بات مکمل کر دیتے ہیں آپ. یا یہ ہے، یا پھر کہہ دیتے ہیں وہ رکھی ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کے الفاظ کر دیتے ہیں نا آپ. ہم بھی اس کو بہت ڈیلی روٹین میں 1000 چیزیں اس طرح کے کام ہم کرتے ہیں کہ بات کو مختصر کر کے جملے کو مکمل سمجھا دیتے ہیں. تو اسی طریقے سے بھی اہل عرب جو ہیں وہ بات کو اپنی زبان میں آسانی سے سمجھا بھی دیتے ہیں اور سمجھ بھی لیتے ہیں. لہٰذا بعض مرتبہ خبر جو ہوگی وہ اپنی اصل شکل میں موجود نہیں ہوگی. بات کو آسانی کے ساتھ یا مختصراً الفاظ میں سمجھایا جا رہا ہوگا تو ایسی جگہ پہ جہاں پہ خبر نہیں ہوگی یہ موجود یہ بریکٹ میں دکھایا گیا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ مرکب جاری قائم مقام خبر بن کر آ رہا ہے. کیونکہ خبر کی جگہ پہ وہ اس لیے لے رہا ہے کیونکہ بات کو پھر وہی سمجھا رہا ہے. تو جو بات کو سمجھائے گا وہ قائم مقام خبر کا درجہ لے گا. لہذا الحمد جو ہے مبتدا ہے، للہ جو ہے وہ جار مجرور ہو کر مرکب جاری بن گیا، اور رب العالمین یہ تھا مرکب اضافی. چونکہ مرکب اضافی سے پہلے حرف جر لگ گیا، مرکب جاری آ گیا اور یہ مجرور ہو گیا لی سے. یہ سارا کچھ اگر ہم اس کو دیکھیں نا، اللہ رب العالمین، اصل میں یہ اللہ رب العالمین تھا، لیکن چونکہ یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہے لہٰذا للہ کے لام نے اس کو مضاف کو اور پھر اس کے بعد دوبارہ جو دوسرا بن رہا ہے مضاف اور مضاف علیہ دونوں کے اعراب کو اپنے کنٹرول میں کیا ہوا ہے. لہٰذا حرف جر لگنے کی وجہ سے یہ پورا مرکب جاری ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، تو جار مجرور
قائم مقام خبر بن چکے ہیں، لہٰذا مبتدا اپنی قائم مقام خبر کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ الرحمانی الرحیمی دونوں ایک وزن کے اوپر آ گئے ہیں، لہٰذا یہاں پر ہم ان کو دیکھ رہے ہیں مرکب توصیفی کے وزن کے اوپر مبتدا بن سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ال لگنے سے یہ دونوں ہی معرفہ ہو گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، مالکی مالک ہے، یوم الدین بدلے کے دن کا۔ اب ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ حالت جر میں کیوں ہیں سب، تو یہاں پہ جو للہ ہی ہے نا، یہ لام حرف جر نے ابھی تک اپنی تمام صفات کو مجرور کیا ہوا ہے۔ الرحمن الرحیم یہ ایک برابر وزن کے اوپر مرکب توصیفی آ گئے ہیں۔ مالکی مالک ہے، یوم الدین بدلے کے دن کا، یہاں پر بھی یہ جار مجرور، یہ پیچیدہ مرکب اضافی بن رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مضاف بن رہا ہے اور یہ مجرور کیوں ہے؟ لی حرف جر کی وجہ سے۔ گویا اگر ہم دیکھا جائے تو الحمد مبتدا ہے اور یہ پوری یہاں سے لے کے یہاں تک اس کی خبر ہے۔ ٹھیک ہے، سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو سب جہانوں کا رب ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، بدلے کے دن کا مالک ہے۔ التحیات قولی عبادتیں موجوداتن پائی جاتی ہیں للہ اللہ کے لیے۔ اگر خبر کو مخذوف کر دیا جائے تو التحیات للہ، تمام عبادتیں یا قولی عبادتیں اللہ کے لیے ہیں، لہٰذا یہاں پہ یہ حرف جو ہے التحیات معرفہ بھی ہے اور مرفوع بھی ہے، تو لہٰذا یہ مبتدا ہے، للہ جار مجرور ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس جار مجرور نے کس کس کو اپنے ساتھ مجرور کیا ہے۔ واو عطف آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے بعد الصلوات، ٹھیک ہے، الصلوات واو عطف کے ذریعے اس جملے کو جوڑ کے بھی پورا کر سکتے ہیں اور الگ الگ بھی کرتے ہیں۔ اگر ہم اس کو التحیات کو مبتدا بنائے، للہ کو اس کی قائم مقام خبر بنائے، تو یہ ایک جملہ مکمل ہو گیا، جملہ اسمیہ خبریہ۔ ٹھیک ہے، مبتدا اپنے قائم مقام خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ اگر ہم واو عطف کو نہیں جوڑتے، واو عطف سے نیا جملہ ہم شروع کر سکتے ہیں، وا اور الصلاوات، اس کو ہم مرفوع اسم اور معرفہ اسم رکھتے ہوئے اس کو ہم بنائیں گے مبتدا۔ موجوداتن، موجوداتن کیا ہے؟ للہ، یعنی کہ موجود نہیں ہے یہ خبر، یہ خبر جو ہے مغذوف ہے، للہ کو بنائیں گے قائم مقام خبر۔ ٹھیک ہے، اس جگہ پہ للہ جو ہے نا یہ بھی مغذوف آ رہا ہے، والصلاوات والطیبات، ٹھیک ہے، یہاں پہ للہ اور مغذوف آ رہا ہے، خبر قائم مقام خبر بھی مغذوف آ رہی ہے، یہاں پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں قائم مقام خبر بھی مغذوف آ رہی ہے، لہٰذا اب ہم اس کو واو عاطفی کے ذریعے ان دونوں کو جوڑ لیں گے، تو یہ بن جائے گا مبتدا اپنی قائم مقام خبروں کے ساتھ، یعنی کہ اب یہ واو عطفی کے ذریعے الصلاوات والطیبات، پہلے ہم اس کو واو عطفی کے ذریعے جوڑیں گے اور پھر اس کو خبر کا حصہ بنا دیں گے۔ ٹھیک ہے، الخبیثات ناپاک عورتیں، للخبیثین ناپاک مردوں کے لیے ہیں، والخبیثون اور ناپاک مرد، للخبیثات ناپاک عورتوں کے لیے ہیں۔ اچھا، اب بات تو مکمل سمجھ آ رہی ہے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ خبر موجود نہیں ہے اپنی حیثیت کے ساتھ، نکرہ اور مرفوع ہونے کی وجہ سے دونوں خبر ہمیں نظر نہیں آ رہی، لیکن یہ جار مجرور جو ہے نا یہ قائم مقام خبر ہے، واو عطفی کے ذریعے جوڑ بھی سکتے ہیں دونوں خبروں کو، الگ الگ بھی مبتدا اور خبر بنا سکتے ہیں۔ کیسے؟ الخبیثات جو ہے یہ مرفوع اسم ہے اور معرفہ ہے، مبتدا، اور للخبیثین قائم مقام اس کی خبر، واو کے ساتھ نیا جملہ بھی شروع کر سکتے ہیں، واو عطف کے ساتھ جوڑ بھی سکتے ہیں۔ الخبیثون مبتدا، معرفہ بھی ہے اور مرفوع بھی ہے، للخبیثات یہ اس کی قائم مقام خبر، تو مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، یہ قائم مقام خبر ہے۔
वत्तय्यिबातु, सेम आपके पास ऑप्शन मौजूद है, वाव अत्फी के जरिए जोड़ लीजिए या नया जुमला बना लीजिए। वत्तय्यिबातु, आतु बता रहा है हमें कि ये मरफू इसम है, ठीक है, मरफू है, मुन्नस है। मौजूदातुन, यहाँ पे खबर मगजूफ है, क्योंकि अगर मुब्तदा आ रहा है मुन्नस, तो खबर भी मुन्नस लाई जा सकती है, लेकिन चूंकि खबर जो है वो मगजूफ आ रही है और बन रहा है ले तय्यबीना, जार मजरूर कायम मुकाम खबर, लिहाजा मुब्तदा अपनी कायम मुकाम खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। व तय्यबूना, फिर इसको मुब्तदा बनाएंगे क्योंकि मरफू इसम है, ले तय्यबाती, ये नकरा जार मजरूर बन गया कायम मुकाम खबर। आपके पास मर्जी है, वाव अतफी के जरिए इनको जोड़ के पहले जुमले के ऊपर मातूफ कर दीजिए, या फिर वाव अतफी के साथ नया जुमला शुरू करके अलग अलग एक एक मुब्तदा एक एक खबर बना लीजिए, ठीक है। मुझे उम्मीद है आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा। एक दफा दोबारा दोहरा देती हूँ कि बाज मर्तबा ऐसा होता है कि मुब्तदा तो है लेकिन खबर मौजूद नहीं है। खबर मौजूद नहीं है, खबर क्यों मौजूद नहीं है? क्योंकि कायम मुकाम खबर बात को मुकम्मल कर रही है, ठीक है। हमारी जुबान की आसानी है, हम बहुत थोड़े अल्फाज इस्तेमाल करके बात को समझा सकते हैं। सेम अरब के साथ भी ऐसा ही है, वो भी थोड़ी बात करके पूरे जुमले को समझा सकते हैं। तो उस सूरत हाल में खबर मगजूफ हो जाती है और मुरक्कबे जारी जो मुतालिक थे वो कायम मुकाम खबर की जगह ले लेते हैं। तो इस वजह से हम फिर उस कायम मुकाम खबर को खबर की जगह दे देते हैं, लिहाजा मुब्तदा फिर कायम मुकाम खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया होता है। इंशाल्लाह ताला इसको आगे भी देखेंगे, मुब्तदा की और खबर की क्या क्या आपस में शराइत आ सकती हैं, जुमला इस्मिया में मुब्तदा कितनी शक्ल इख्तियार कर सकता है, खबर कौन कौन सी शक्ल में आ सकती है। हम इंशाल्लाह ताला इस चैप्टर को जारी रखेंगे। अल्लाह ताला हम सब के लिए बहुत सारी आसानियां करे और कुरान पाक को समझना और इसके ऊपर अमल करना और इसको समझाना हमारे लिए आसान बना दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।